ناظرین اسان ہن وقت موجود ہوں مشتاق جٹ کے گھر جن کے گزر رات ماں موجود ہے کو انصاف جو خاطری ہے انصاف ان کو ملن یا نہ انصاف میرے بیٹے کو رات کو پولیس والے پکڑ کے لے کے یہاں پمپ ہاؤس پہ بہت اس کو مارا اتنا اس کے پر تشدد کیا کہ ساری اس کے بازو بھی نہیں ہل رہے اور ماں بہن کی گالیاں بھی دی میں گئی میں نے بولا کہ آپ لوگ اس کو چھوڑ دو ہم غریب آدمی ہیں آئندہ ہو سے چلو کوئی غلطی ہوگی تو اس کو معاف کر دو کہنے لگا کہ نہیں ہم لوگ اس کے اوپر لے کے جائیں گے اوپر اس کے اوپر ایف آئی آر کرائیں کٹائیں گے میں نے بولا اس کو لے کے جاؤ میرے کو بھی لے جانا کوئی انصاف چاہیے میرا بیٹے کو کیوں یہاں سے گھر سے باہر لے گئے باہر کھڑا ہوا تھا گھر کے آگے تو یہاں سے پکڑ کے لے گئے کوئی غلطی ہوتی کوئی گناہ کیا تھا تو پکڑ کے بھی لے کے جاتے مجھے انصاف چاہیے بس جو بھی بڑے افسر ہیں